بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا یہ پروگرام زنا اور اس کی خطرناکی، اس موضوع سے متعلق پچھلی نشست میں یہ بات بتلائی گئی کہ جو لوگ زنا کرتے ہیں، زنا کرنے والے مرد، زنا کرنے والی عورتیں، وہ ایسی جگہوں میں ہوں جہاں اسلامی حکومت نہیں ہے، اسلامی قانون کا نفاذ نہیں ہے. اگر ہمارے اس ہندوستان کی بات کریں، اگر کوئی مرد زنا کر لیتا ہے، کوئی عورت زنا کر لیتی ہے اور واقعی وہ زنا ہو اور یہ چیز عام ہوتی جائے، تو اللہ رب العالمین نے اس کی سزا کو دنیا ہی میں مقرر کر رکھا ہے، اور یہ دنیا کی سزا ہے. پھر آخرت کی جو سزا ہے وہ ایک الگ سی سزا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث مبارکہ، اسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنی سنن کی کتاب الفتن میں باب العقوبات کے تحت لائے. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یا معشر المہاجرین خمس اذا ابتلیتم بهن واعوذ باللہ ان تدرکوهن. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یا معشر المہاجرین، اے مہاجرین کی جماعت، اے مہاجرین، کہا کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں، اگر تم اس میں مبتلا ہو جاؤ، اگر تم اس کی زد میں آ جاؤ، اگر وہ برائیاں عام ہو جائیں تمہارے اندر، واعوذ باللہ ان تدرکوهن، اور میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ یہ چیزیں تمہارے اندر آ جائیں، یعنی اللہ نہ کرے کہ وہ چیزوں کا تم سامنا کر سکو. اس میں سے ایک چیز یہ ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط، کہ جس کسی قوم میں بھی جب فحش عام ہو جائے، زنا عام ہو جائے، الا فشا فیہم الطاعون، ہاں ایسی صورت میں تو پھر طاعون اس قوم میں عام ہو جاتا ہے، طاعون کی بیماری عام ہو جاتی ہے. جس قوم میں زنا عام ہو اور جس قوم میں زنا کھل کر کے کیا جائے، حتی یعلنوا بها، وہ قوم جو قوم کے زنا کھل کے کرتی ہے، برملا لوگوں کے سامنے، لوگوں کے سامنے زنا وہ کر کے بتلائیں، بالکل بچوراستے پر، راستے پر آ جائیں اور لوگوں کے سامنے اپنی ویڈیوز کو عام کریں اور چیز کو کھلم کھلا کریں، کوئی حیا نہ ہو، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا فشا فیہم الطاعون، پھر ایسی قوم تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ایک عظیم عذاب کی زد میں آ جاتی ہے، وہ یہ کہ طاعون کے بھی گرفتار ہو جاتے ہیں. اتنا ہی نہیں، والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا، ایسی قوم جو کھلم کھلا زنا کرتی ہے، لوگوں کے سامنے زنا کر کے بتلاتے ہیں، لوگوں کے سامنے ایسی تصاویر عام کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے ایسی ویڈیوز عام کرتے ہیں اور لوگوں کے سامنے کر کے بتلاتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایسی قوم کے لیے ایسی تباہی آتی ہے، ایسے نئے نئے امراض، نئی نئی بیماریاں اللہ تعالیٰ ان کے اندر لاتا ہے جو پچھلی قوم اس سے واقف بھی نہیں تھی، انہیں معلوم بھی نہیں تھا کہ ایسی بھی بیماریاں آ سکتی ہیں. آج سبحان اللہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اس معاشرے کے اندر ایسی ایسی بیماریاں نئے نئے نام، نئے نئے انداز، ان کے علاج و معالجہ کی تشخیص ہوتی رہتی ہے، جانچ ہوتی رہتی ہے، اس کے متعلق ریسرچ کیا جا رہا ہے، نئے نئے بیماریاں، اللہ اکبر، یہ سب کس بات کا نتیجہ ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حتی یعلنوا بها، یہاں تک کہ وہ زنا کو کھلم کھلا کرتے ہوں تو ایسی بیماریاں انہیں آ گھیر لیتی ہیں کہ ہم معاشرے میں نہیں دیکھ پا رہے ہیں. یہ دنیاوی سزا ہے، اللہ اکبر، دنیاوی سزا ہے. آخرت کی سزا کیا ہوگی؟ قبر میں دی جانے والی سزا کیا ہوگی؟ ناظرین اکرام، ہم میں سے کوئی اس معاملے میں مبتلا ہوں یا ہم سے یہ گناہ سرزد ہوا ہوں تو اس معاملے میں باخبر ہو جانا چاہیے، ہماری آنکھیں کھل جانی چاہیں گی. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ بتلا رہی تو دنیا کی سزا ہے، آخرت کی جو سزا ہے وہ بھی دو طرح کی، ایک وہ سزا جو سزا کہ اسے قبر میں دی جاتی ہے، اور ایک وہ سزا جسے وہ پھر بعد میں جب جہنم میں جاتا ہے پھر وہاں اس کی الگ سزا دی جاتی ہے. قبر میں دی جانے والی سزا کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں کتاب التعبیر میں لے کر کے آئے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی سمورہ بن جندب رضی اللہ عنہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ ان صحابہ میں سے جو صغار صحابہ ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں کم عمر کے صحابی، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی نماز پڑھتے اور لوگوں کی طرف گھوم کر کے بیٹھتے اور پوچھتے کہ آپ میں سے کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے، کوئی کہتا کہ میں نے خواب دیکھا ہے تو پھر آپ اس کی تعبیر فرماتے. ایک دن کی بات ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی نماز پڑھائے، سلام پھیرا، لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے، اپنا ایک خواب خود بتلایا آپ، آپ نے اپنے خواب کی خبر دی، کہا کہ دو لوگ آئے اور آ کر کے مجھے لے کر کے گئے، خواب میں دیکھا. یہاں یہ بات معلوم ہونی چاہیے اور ہمارے ناظرین میں سے اکثر کو یہ بات معلوم بھی ہوگی
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہو یا دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، ان کا جو خواب ہوتا ہے وہ شریعت کا ایک حصہ ہوتا ہے، وہ دین کا ایک حصہ ہوتا ہے. آپ بیداری کے حالت میں کوئی بات کہیں تو وہ بات دین کا حصہ بن جاتی ہے. ویسے خواب میں اگر کوئی آپ دیکھیں، آپ سے کوئی معاملہ ہو، آپ نے خبر دی، تو وہ دین کا ایک حصہ بن جاتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ میں جو آپ نے اپنا خواب بتلایا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ایک تنور جل رہا ہے، ایک تنور ہے، اس میں کچھ ننگے مرد اور کچھ ننگی خواتین ہیں، وہ اس میں جل رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خواب کی تعبیر کرتے ہوئے کہا کہ وَأَمَّا الرِّجَالُ وَالنِّسَاءُ الْعُرَاتُ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وہ مرد اور وہ عورتیں جو ننگی ہیں اور اس تنور میں جل رہی ہیں، وہ کون ہیں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وَهُمُ الزُّنَاتُ وَالزَّوَانِي، کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورتیں ہیں جو اس تنور میں جل رہی ہیں. اللہ اکبر، آپ کو یہ جان کر کے حیرانی ہوگی کہ یہ جو سزا دی جا رہی ہے یہ برزخ کی سزا ہے، قبر کی سزا ہے، قبر میں دی جانے والی سزا. اللہ اکبر، نسأل اللہ العافیۃ والسلامۃ. یہ کس قدر بھیانک چیز ہے. کون ہے جو ہمیں قبر میں آ کر کے بچائے؟ کون ہے جو آ کر کے ہمیں تسلی دے؟ کون ہے جو آ کر کے ہمارے دکھ اور درد میں آ کر کے شامل ہو اور ہمیں دلاسا دے؟ والعیاذ باللہ، والعیاذ باللہ، کیا ہماری آنکھیں کھلتی نہیں ہیں؟ یہ کیسے کیسے ہم سے زنا ہو رہا ہے اور ہم آخری درجے کا زنا کر بیٹھ رہے ہیں. ہماری نسل، ہمارے آل اولاد، ہمارے گھر والے، ہمارے دوست و احباب، خود ہم اس میں ملوث ہیں اور زنا ہم سے کسی نہ کسی شکل میں ہو رہا ہے. یہ تو دنیا کی سزا ہے، قبر کی سزا ہے، آخرت میں دی جانے والی سزا ہے. والعیاذ باللہ، اسے اللہ کی پناہ مانگنا چاہیے، اسے توبہ کرنا چاہیے. یہ اتنا بدترین عمل ہے، اسی لیے اس کے موافق اتنی ہی بدترین سزا بھی دی جاتی ہے. ناظرین اکرام، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے یہ جو سزا ملتی ہے، یہ حقیقت میں دنیا میں جو سزا دی جاتی ہے، یعنی جو رجم کر دیا جاتا ہے، پتھر سے مار مار کے شادی شدہ زانی کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، اے غیر شادی شدہ ہو، اسے 100 کوڑے لگائے جاتے ہیں اور اسے شہر سے نکال دیا جاتا ہے، یہ حقیقت میں اللہ کی طرف سے بہت بڑی رحمت ہے. اس لیے کہ جو مسلمان اگر اسے یہ سزا دے دی جائے اور وہ دل سے اس سزا کو قبول کر لے، تو اللہ کے ہاں وہ مکمل طور پر پاک ہو جاتا ہے، اور جب اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ کے ہاں بالکل پاک، اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں، کوئی عیب نہیں ہوگا. اگر وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے دنیا میں سزا نہیں چاہیے، تو کیا وہ آخرت میں سزا کے لیے تیار ہے؟ آخرت میں سزا کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رکھا ہے؟ کیا اس کا سامنا کرنے کے لیے اس کے پاس دل ہے، اتنی ہمت ہے، اتنی جرات ہے؟ اللہ اکبر، یہ 2 منٹ کی سزا، اگر ایک پتھر بھی وہ مر جائے تو پھر وہ مر گیا. اللہ کے ہاں وہ پاک. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث مبارکہ جسے عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری، صحیح مسلم اور دیگر حدیث کی کتابوں میں بھی یہ حدیث موجود ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے بیعت لی کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں، وہ چوری نہ کریں، وہ زنا نہ کریں، وہ کسی کو قتل نہ کریں، الا کہ وہ مستحق ہو، اس کی شرائط ہو. اس میں سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر کسی سے کوئی زنا ہو جائے، کوئی معاملہ ہو جائے، اور اگر اسے سزا دے دی جائے، اس پر حد جاری کر دی جائے، وہ جس سزا کا مستحق ہے اسے وہ سزا دے دی جائے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فہو کفارۃ اللہ، اس کے لیے وہ کفارہ ہے اور اللہ کے ہاں وہ پاک ہو کے جائے گا. اور اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی مرد، کسی عورت نے زنا کر دی اور اللہ نے اس پر پردہ ڈال دیا اور لوگوں کے سامنے وہ چیز نہیں آئی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس پر پردہ ڈال دیا، پھر تو وہ اللہ کے حوالے ہے. چاہے تو اللہ تعالیٰ اسے سزا دے، چاہے تو اللہ تعالیٰ بغیر سزا کے اسے معاف کر دے. لیکن اگر معاملہ قاضی کے سامنے آ گیا، تو پھر ایسی صورت میں اگر اس کے لیے سزا نافذ کر دی جائے اور حد جاری کر دی جائے، تو ایسی صورت میں اس کے لیے وہ کفارہ ہے، اللہ کے ہاں اس کے لیے کوئی سزا نہیں، قبر میں اس کے لیے کوئی سزا نہیں، جہنم میں اس کے لیے کوئی سزا نہیں، اللہ کے ہاں پاک ہو کر کے جائے گا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم صحابہ کو دیکھتے ہیں، ایک آدھ صحابہ سے جو ایسا معاملہ ہو گیا، بشر تھے، ایک خاتون سے ایسا معاملہ ہو گیا، ایک آدھ صحابی سے ایسا معاملہ ہو گیا، کسی نے دیکھا نہیں ان کو. ایک آدھ صحابہ کا معاملہ، پاکیزہ معاشرہ، پاکیزہ معاشرہ، بالکل پاکیزہ معاشرہ، بالکل عمدہ معاشرہ، طیب لوگوں کا معاشرہ، طیبات کا معاشرہ، لیکن ایک آدھ حادثہ جو سامنے آئے ہیں، کسی نے دیکھا نہیں، 4 گواہوں کی ضرورت پیش نہیں آئی، لیکن اللہ کے رسول کے سامنے لا کر کے اپنے آپ کو کھڑا کر دیا انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول ہم پر حد جاری کر دیجیے. اس لیے کہ ہم آخرت میں سزا نہیں چاہتے ہیں، جو سزا ہے دنیا میں ہو جائے، ہم پاک ہو کر کے مرنا چاہتے ہیں، آخرت میں ہمارے لیے کوئی سزا نہ ہو. بہرحال یہ اسلامی طور پر ان کے لیے اگر سزا دے دی جاتی ہے، ان پر حد جاری کر دی جاتی ہے، تو دنیا میں فہو طہور اللہ، ان کے لیے پاک کر دینے والی بات ہے. ناظرین کرام، ہم میں سے جو شخص بھی، چاہے مرد ہو، عورت ہو، وہ کسی طور پر بھی پچھلے زمانے میں ہو، کسی وقت میں ایسا ہو چکا ہو، کسی سے زنا، آخری درجے کا جو زنا ہے وہ زنا ہو گیا ہو، یا
اس کے مقابلے میں دوسرا زنا جو اس کے آنکھ کا زنا، اس کی زبان کا زنا، اس کے ہاتھ کا زنا، اس کے پیر کا زنا، اس کے دل کا زنا، جو کچھ بھی اس طرح سے ہو چکا ہو، تو ایسی صورت میں وہ اپنے آپ کو مایوس نہ سمجھے، اپنے آپ کے لیے ہمت نہ ہاریں، بلکہ اس کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے، وہ توبہ کر لے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جہاں زنا کی قباحت، زنا کی خباثت اور زنا کی برائی بیان کی اور زنا کی سزا مقرر کی اور اللہ رب العالمین نے وعید سنائی، وہیں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فوری طور پر اس بات کو بھی بیان کیا۔ جیسے مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے سورۃ النور میں ارشاد فرمایا، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکى لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن۔ اللہ رب العالمین نے اہل ایمان مرد و خواتین دونوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہ ان کے لیے بہتر ہیں۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زنا اور زنا تک پہنچانے والے جو اسباب ہیں ان سے منع فرمایا، لیکن جن سے ایسے ہو جاتا ہے اللہ رب العالمین نے ان لوگوں سے کہا، وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، کہا کہ اے مومنوں تم سب کے سب رب العالمین کی طرف لوٹ کر کے آؤ، تم توبہ کر لو، شاید کہ تم کامیاب ہو جاؤ، اپنے آپ کو مایوسی کا شکار ہونے سے بچائیں۔ یہ نہ سمجھے کہ ہم سے بہت بڑا گناہ ہو چکا ہے، ہم نے ایسے اور ایسے کیا ہے، ہم نے گانے سنے، ہم نے فلمیں دیکھی، ہم نے اجنبی عورتوں سے ملاقات کی، تنہائی میں رہے، ہم نے ان کے ساتھ ایسے کیا ویسے کیا، جو کچھ بھی معاملہ ہو، اگر وہ صحیح معنوں میں اللہ سے توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ رب العالمین ان کی توبہ کو ضرور قبول کرے گا، ان کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ آل عمران میں، وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ، اللہ رب العالمین نے کہا کہ جن لوگوں سے فحش کاری ہو چکی ہے، جن لوگوں سے غلطیاں ہو چکی ہیں، جن لوگوں سے گناہ ہو چکے ہیں، زنا ہو چکا ہے، چاہے وہ آخری درجے کا ہو، چاہے وہ ابتدائی طور پر کا زنا ہو یا اپنے نفسوں پر انہوں نے ظلم کیا ہو، ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبهم، اللہ رب العالمین کی پکڑ کو وہ یاد کر لیتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خوف ان کے دل میں پیدا ہو جاتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے وہ استغفار کر لیتے ہیں، اور ساتھ میں ولم یصروا، وہ جو کام کرتے ہیں اس پہ وہ اصرار نہیں کرتے، یعنی اس پر ہمیشگی نہیں برتتے، یعنی گناہ کیا تو پھر گناہ کیا، گناہ کیا تو پھر گناہ کیا، یا استغفار کو کھیل اور تماشا بنا لیا، صرف گناہ پہ گناہ کرتے جا رہے ہیں، اللہ کی طرف لوٹ کے نہیں آ رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے بخشش نہیں ہے۔ لیکن جو اللہ رب العالمین انسان ہونے کے اعتبار سے گناہ کر لیتے ہیں، فوراً لوٹ کے آتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ الفرقان میں بیان فرمایا، والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا الا من تاب وامن وعمل صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا۔ سبحان الله، اللہ رب العالمین نے عباد الرحمن اللہ کے نیک بندوں کا تعارف کراتے ہوئے کہا، ان کی توصیف بیان کی، ان کی خوبیاں بیان کی، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو بلاتے نہیں ہیں، یہ ناحق کسی کا قتل نہیں کرتے ہیں، یہ زنا نہیں کرتے ہیں، اور جو کوئی اس میں سے ایسے کام انجام دے لیتا ہے اس نے تو بہت بڑا گناہ کا کام کیا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں اسے دگنا عذاب ملے گا، اور اللہ رب العالمین کے ہاں وہ ذلیل ہوگا، وہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہے گا۔ ہاں اگر کوئی توبہ کر لے، اللہ کی طرف رجوع کر لے، لوٹ کر کے آئیں، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو اس کی نیکیوں میں بدل دے گا۔ اللہ اکبر۔ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، حقیقی معنوں میں توبہ کرنے والا تو وہ شخص ہے جس نے توبہ کی اور عمل صالح کیا۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ کی اس آیت کریمہ کو اپنے سامنے رکھیں، اللہ رب العالمین نے سورہ زمر میں فرمایا، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم، اے اللہ کے رسول آپ لوگوں کو خبر کر دے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میرے بندوں جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، کوئی بھی گناہ کیے ہوں، کتنا ہی بڑا گناہ کیوں نہ ہو، وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، تمہارا گناہ جتنا بڑا ہے اللہ کی رحمت تو اس سے کہیں زیادہ بڑی ہے، تمہارا گناہ اللہ کی رحمت سے بڑا نہیں ہے، اللہ رب العالمین سے معافی مانگو، اللہ رب العالمین کے ہاں گڑ گڑاؤ، تو یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اس حدیث کو آپ اپنے سامنے رکھیں،
جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنے سنن میں لے کر آئے ہیں، اپنی سنن کی کتاب الزہد میں، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کہ کسی گناہ کرنے کے بعد کوئی توبہ کر لیتا ہے تو اس کا تو معاملہ ایسا ہے جو کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اس کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں. اگر کسی نے گناہ کیا ہے، توبہ کر لیا، تو اللہ کے ہاں وہ گناہ سرے سے مٹا دیا جاتا ہے. سبحان اللہ، ہم وہ کام بھی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، یہاں پر اسلامی حکومت نہیں ہے، یہاں پر حد جاری کرنے والی بات نہیں ہے. ہم سے گناہ ہوا ہے، بند کمرے میں ہم نے گناہ کیا، ہم سے ہزاروں گناہ ہوتے ہیں، ہم توبہ نہیں کر سکتے اللہ سے. اللہ اکبر، اتنی توفیق نہیں ہے ہم کو، ہمارے اندر اتنا دل نہیں ہے اور اتنا خوف نہیں ہے. اور قیامت کے عذاب کے لیے ہم تیار کر رہے ہیں اپنے آپ کو، قبر کے عذاب کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کر رہے ہیں کہ دنیا میں مجھے سزا نہیں چاہیے، مجھے قبر میں عذاب چاہیے، مجھے آخرت میں عذاب چاہیے. نسأل اللہ العافية والسلام التائب من الذنب كمن لا ذنب له، توبہ کر لینے سے اس کی زندگی ایسے ہو جاتی ہے گویا کہ اس کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں، کوئی برائی نہیں، بے عیب ہو کر کے مرے گا اگر وہ توبہ کر لیتا ہے صدق دل سے، اخلاص کے ساتھ. اللہ رب العالمین نے سورہ تحریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، کہ ایسی توبہ کریں جو اخلاص پر مبنی ہو، پوری شرمندگی کا احساس ہو، ندامت کرے اپنے آپ کو، ندامت کا احساس ہو، شرمندگی ہو، اپنے آپ کو شرمندہ محسوس کریں اور دوبارہ نہ کرنے کا وہ عزم کر لیں. اس کا یہ مطلب ہے کہ اس نے سچی توبہ کی، اس کے اندر اخلاص ہے، اس نے صحیح معنوں میں توبہ کی ہے. ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو بھی آپ اپنے سامنے رکھیے جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنی سنن کی کتاب الزہد میں لائے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لو اخطأتم حتى تبلغ خطاياكم السماء، کہا کہ اگر تمہاری زندگی میں اتنے گناہ ہیں کہ اگر وہ گناہ، اگر وہ برائیاں، اگر وہ خطائیں اتنی زیادہ ہیں، اتنی زیادہ ہیں، حتى تبلغ خطاياكم السماء، کہ آسمان تک تمہارے گناہ ہیں. آسمان کی تحقیق، کہاں آسمان واقع ہے، کہاں سے شروع ہوتا ہے یہ آسمان دنیا کی ہم بات کر رہے ہیں. حتى تبلغ خطاياكم السماء، اگر تمہارے گناہ، تمہاری غلطیاں، تمہاری برائیاں آسمان کو چھونے لگ جائیں ثم تبتم لتاب اللہ علیکم، پھر تم توبہ کر لو تو اللہ تمہاری توبہ کو قبول فرما لے گا. ناظرین کرام، ہم کو توبہ کرنے کی بات ہے، بس توبہ کرنے کی دیر ہے. ہم توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اتنی خوشی ہوتی ہے. ایک حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ کو امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے طریق سے لے کر آئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ اشد فرحا بتوبۃ احدکم، کہ تم میں سے ایک آدمی جب توبہ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی توبہ سے اتنا خوش ہوتا ہے، اتنا خوش ہوتا ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی کہیں سفر میں گیا ہے، اس کی تفصیلات صحیح بخاری میں موجود ہیں، صحیح بخاری کے اندر کتاب الرقاق میں یہ حدیث بڑی تفصیل کے ساتھ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مثال کے طور پر ایک آدمی کہیں سفر میں جا رہا ہو، کہیں سفر میں جا رہا ہو، اس کے ساتھ اس کی سواری موجود ہے، اس کے ساتھ اس کی زاد راہ موجود ہے، سفر کا توشہ اس کے ساتھ موجود ہے، اس نے ایک جگہ پر ٹھکانہ لگایا، اپنی سواری کو باندھا یا اپنی سواری کو روک لگائی. پرانے زمانے کے اعتبار سے اونٹ اور گھوڑے کی بات ہے، آج کے زمانے کے اعتبار سے اس کی کوئی اپنی سواری ہوگی. اس نے اپنی سواری کو روک لگایا، اپنی سواری کو روک کر کے کہیں رکھا اور سواری سے اترا، توشہ نکالا، کھایا اور کچھ دیر کے بعد سونے لگا. سو کر کے جب اٹھا اس نے دیکھا کہ اس کی سواری موجود نہیں ہے، اس کا زاد راہ موجود نہیں ہے، اس کا پیسہ موجود نہیں ہے، کنگال ہو چکا ہے، اس کی جیب خالی ہے، اس کی سواری سامنے موجود نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیے آس پاس میں کوئی آدمی بھی نہیں ہے، کس کو آواز دے. آج کے جدید دور کی بات کریں تو اس کی گاڑی لٹ چکی ہے، اس کا پیسہ لٹ چکا ہے، اس کا موبائل لٹ چکا ہے، کوئی چیز اس کے پاس نہیں، کس کو خبر دے، کس کو آواز دے، اس کی پریشانی کیسی ہوگی، اس کا دکھ کیسا ہوگا، آپ اندازہ لگائیے. پھر اچانک وہ دیکھتا ہے کہ اس کا موبائل بھی اس کے پاس موجود ہے، اس کی سواری اسے اچانک سامنے دکھائی دیتی ہے، اس کا پیسہ، اس کا سرمایہ دوبارہ اسے مل جاتا ہے، اس کی خوشی کا اندازہ کیا ہوگا ذرا اندازہ لگائیے، اس کی خوشی کیسی ہوگی ذرا اس کا اندازہ لگائیے. کچھ دیر قبل وہ اپنے آپ کو ایسے پا رہا تھا کہ بالکل لٹ چکا ہے، مرنے کے قریب ہے، کوئی چیز اس کے پاس موجود نہیں، کسی کو خبر تک نہیں دے سکتا ہے، کسی کو آواز نہیں دے سکتا ہے، کسی کو مدد کے لیے بلا نہیں سکتا ہے، اپنا دکھ کسی کو شیئر نہیں کر سکتا ہے. لیکن کچھ دیر بعد اس کی ساری چیزیں اسے مل جاتی ہیں، اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں، بہت ہی خوش ہو جاتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ اشد فرحا من توبۃ احدکم، اللہ رب العالمین، اللہ کی قسم کھا کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے کہیں زیادہ خوش ہوتا ہے کہ ایک بندہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے، اللہ سے توبہ کر لیتا ہے،
سنن ابی داؤد کی روایت ہے، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ اپنی سواری پر جب چڑھے تو کہا کہ اللہ اکبر، اور سواری کو جب انہوں نے چلانا شروع کیا تو کہا کہ بسم اللہ، پھر دعا پڑھی سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، پھر اس کے بعد انہوں نے استغفار کی اور ہنس پڑے۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ یہاں ہنسنے کی کیا بات ہے؟ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے کہا ارے یہی تو جگہ ہے جہاں اللہ کے رسول نے بھی ہنسا تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا جب ایک بندہ اللہ سے توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہنستا ہے، اس بنیاد پر کہ میرے بندے کو معلوم ہے کہ میرے علاوہ کوئی اور نہیں ہے جو اس کے گناہوں کو معاف کرے۔ تو ہمارے اس معاشرے میں مرد و خواتین میں، مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، جس سے بھی جو بھی گناہ ہوا ہو، اور سب سے بڑا گناہ تو شرک ہے، اگر اللہ سے وہ معافی مانگ لے اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا۔ پھر زنا سے متعلق، دیگر برے اخلاق سے متعلق، دیگر گناہوں سے متعلق اپنے آپ میں کبھی مایوسی کا شکار نہ ہو، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، زندگی میں معافی مانگ لے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ غفور ہے رحیم ہے، وہ گناہوں کو معاف کرے گا۔ ہاں اللہ کو غفور اور رحیم کہتے ہوئے گناہ کرتے ہوئے نہ جائیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں کا مذاق ہے یہ۔ ایسا نہ سمجھے کہ بھائی اللہ غفور ہے گناہ کرتے جاؤ، نہیں، یہ کہو کہ میں آج سے گناہ سے توبہ کر لیتا ہوں اس لیے کہ اللہ تواب ہے، اس لیے کہ اللہ غفور ہے، اس لیے کہ اللہ رحیم ہے، اس لیے کہ اللہ رحمان ہے، اس لیے کہ اللہ غفار ہے، اللہ رب العالمین جبار ہے، میں اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہوں۔ ناظرین کرام، یہ زنا سے متعلق بڑی تفصیلی باتیں آپ سن رہے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ کو ان گناہوں سے باز رکھے، بچائے رکھے، اور اللہ سبحانہ وتعالی اچھے اخلاق اپنانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔